شریف ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف پچیس جولائی کو صبح فجر کے وقت آپ نماز پڑھ کے اللہ سے اس کے حضور دعا کر کے نکلیں اور شیر پر مہر لگائے میرا وعدہ ہے کہ میں لاہور نہیں کراچی کو جنوبی ایشیا کا خوبصورت ترین شہر بنا کے چھوڑوں گا یہ جو بڑے بڑے گھروں میں رہتے ہیں ان کو تو فکر نہیں ہے لیاری کے عوام زندہ باد خدا حافظ پارٹیز ہیں جو الیکشن کی اس کا کچھ کام ابھی روکا ہوا ہے بند کیا ہوا ہے جس کی وجہ سے نہ روڈوں پہ لگ پا رہے ہیں صحیح سے اور اس کی وجہ سے کام کا تھوڑا سا ہمارے پاس بلاک ہی جائیے لیکن اللہ کا شکر ہے اسٹارٹ ہو چکا ہے کام نا الیکشن کی کمپینز جو ہے وہ اسٹارٹ ہو چکی ہیں اور فل فلیش کام چل رہا ہے دن رات کام چل رہا ہے بہت ڈالے ہو